سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی، ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی، ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی، ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے کہ اتنے میں صدا آئی عبداللہ کے گھر سے، مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو شہ ہر دو سرا تشریف لے آئے، مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے، مولا یا صلی و سلم دائما آبادا علی حبیبک خیر الخلق کلہم، مولا یا صلی و سلم دائما آبادا علی حبیبک خیر الخلق کلہم، مولا یا صلی و سلم دائما آبادا علی حبیبک خیر الخلق کلہم، محمد سید الکونین و ثقلین، محمد سید الکونین و ثقلین، محمد سید الکونین و ثقلین، والفریقین من عرب و من عجم، مولا یا صلی و سلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. جبریل سے کہنے لگے شاہ امم، تم نے دیکھے ہیں جہاں بتلاؤ تو کیسے غم، تم نے دیکھے ہیں جہاں بتلاؤ تو کیسے غم، عرض کی جبریل نے مہجبی تیری قسم، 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 عرض کی جبریل نے مہجبی تیری قسم. ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم، ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم، نعرہ تکبیر نعرہ رسالت علماء اہل سنت، علماء اہل سنت تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، نعرہ رسالت حضرت علامہ مولانا ڈاکٹر محمد سلیمان مصباحی صاحب. ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم، ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم، تم نے دیکھے ہیں جہاں بتلاؤ تو کیسے غم، تم نے دیکھے ہیں جہاں بتلاؤ تو کیسے غم، عرض کی جبریل نے مہجبی تیری قسم، آپ کا کوئی مماثل، آپ کا کوئی مماثل ہی نہیں رب کی قسم. اب جس کا جبریل والا عقیدہ ہے، حضرت جبرائیل علیہ السلام والا، الحمدللہ ہم سنیوں کا وہی عقیدہ ہے جو جبرائیل علیہ السلام کا ہے. دونوں ہاتھ اٹھا کے حضور کی عزت کے لیے، جو جبرائیل علیہ السلام نے کہا، نہ کوئی آپ جیسا تھا، نہ کوئی آپ جیسا ہے، نہ کوئی آپ جیسا تھا، نہ کوئی آپ جیسا ہے، نہ کوئی آپ
نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا مکھ چند بدر شاہ شانی مت چمکے لاٹ نورانی گلی زلف تے اک مستانی گلی زلف تے اک مستانی مخمور اکیہن مدبریا ایس صورت نو میں جانا تھا ایس صورت نو میں جانا تھا ایس صورت نو میں جانا تھا جانا تھا کہ جا تے جہان جاڑیاں آپ جیسا جیسا ہے نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے کوئی آپ جیسا حق کوئی آپ جیسا ہے حق کوئی آپ جیسا کوئی آپ جیسا ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے ایسا ایسا تجھے خالق نے طرح دار بنایا یوسف کو تیرا طالب دیدار بنایا نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے زمانے میں کوئی بھی آپ کی مثال نہ ملے مولا یا صلی سب پڑے بلند آواز سے کہیے حق حق کا خیر الخلق کلہم مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم ثم رضا عن ابی بکر وعن عمر ثم الرضا عن ابی بکر وعن عمر وعن علی وعن عثمان ذی الکرام مولایا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق يا مصطفى مصطفیٰ یا مصطفیٰ خیر الخلق اللهم صل وسلم وبارك عليه کیا بات ہے سلامت رہے